अगर आपका सन साइन या मून साइन लियो है यानी कि बुर्ज असद है, तो वीडियो शुरू करने से पहले एक लम्हे के लिए रुक कर अपने दिल से एक सवाल जरूर पूछिए लियोस। क्या आप पिछले दिनों में आपको ऐसा महसूस हो रहा है जैसे कोई अहम माली मौका आपके हाथ से निकल गया, जैसे आपने पूरी उम्मीद के साथ किसी काम में कदम रखा मगर आखिरी लम्हे में रास्ता बदल गया और दिल के अंदर एक अजीब सी बेचैनी रह गई, आखिर ये सब क्यों हो रहा है? अगर आपके दिल में ये सवाल बार बार आता है तो शायद ये महज इत्तेफाक नहीं है, क्योंकि 14 मार्च से 19 मार्च 2026 के दरमियान आसमान पर सितारों की ऐसी खामोश तरतीब बन रही है जो खास तौर पर असद वालों के लिए माली मामलात को एक अजीब इम्तिहान और साथ ही एक नई उम्मीद के दरमियान खड़ा कर रही है। मगर कुछ लोगों के लिए यही दिन एक ऐसा मौका भी ला सकते हैं जो इनकी तकदीर का रुख बदल दे। असल सवाल ये है कि आप इस हफ्ते कौन सा रास्ता चुनने वाले हैं। अगर आप आखिर तक वीडियो देखेंगे तो आपको वो निशानियां भी मालूम हो जाएंगी जिनसे आप पहचान सकेंगे कि किस्मत आपके लिए कौन सा दरवाजा खोलने वाली है। अगर आपका सन साइन या मून साइन लियो है यानी कि असद है, तो सबसे पहले ये समझ लीजिए कि इस वक्त सूरज की तवानाई आपकी जिंदगी के इस हिस्से को मुतासिर कर रही है जहां पैसा, खुद एतमादी और फैसले आपस में जुड़ जाते हैं। सूरज लियो का हाकिम सितारा है और जब सूरज की तवानाई बदलती है तो लियो लोगों की किस्मत भी एक नया मोड़ लेती है। इस वजह से इसकी यानी कि इस हफ्ते बहुत से लियो अफराद को यह महसूस हो सकता है कि इनके अंदर एक तरफ हिम्मत बढ़ रही है लेकिन दूसरी तरफ दिल के अंदर थकान और दबाव भी बढ़ रहा है। जैसे आपको बड़ा करना चाहिए मगर हालात मुकम्मल तौर पर आपके साथ नहीं दे रहे। क्या आपको भी ऐसा लग रहा है कि मेहनत बहुत हो रही है मगर पैसा इतनी तेजी से नहीं आ रहा जितना आना चाहिए? अगर हाँ तो कमेंट में जरूर लिखिए मेहनत जारी है, क्योंकि यह एहसास इस वक्त बहुत से लियो लोगों के यानी कि बहुत से लियो लोगों के दिल में मुश्तरक है। अगर चांद की बात करें तो इस हफ्ते मून की चांद की बदलती हुई पोजीशन आपके जज्बात को खास तौर पर मुतासिर कर रही है। 14 से 15 मार्च के दरमियान चांद की कैफियत ऐसी है जो इंसान को हसास बना देती है, इसलिए कुछ लियो अफराद को अचानक दिल का बोझ महसूस हो सकता है, कोई पुरानी फिक्र दोबारा जहन में आ सकती है या माली मामलात के बारे में सोच कर दिल थक सकता है बार बार सोचना। लेकिन याद रखिए ये कैफियत आर्जी होती है और अक्सर इसके बाद इंसान को एक नई समझ मिलती है, उम्मीद मिलती है। अब अगर ज़ोहल में यानी कि सैटर्न की बात करें तो ये सितारा इस वक्त आपको एक बहुत अहम सबक सिखाने की कोशिश कर रहा है। ज़ोहल हमेशा इंसान को मेहनत के बाद इनाम देता है मगर पहले वो सब्र का इम्तिहान लेता है और इस हफ्ते सैटर्न आपको ये पैगाम दे रहा है कि अगर आप माली तौर पर मजबूत होना चाहते हैं तो जल्दबाजी से बचना होगा। खास तौर पर 16 मार्च के आसपास अगर कोई नया मुआहदा या सरमायाकारी या बड़ा खर्च सामने आए तो फौरी फैसला ना कीजिएगा, थोड़ा रुकें, मालूमात हासिल करें, क्योंकि ज़ोहल की तवानाई आपको सिखा रही है कि सच्चा यानी कि जो ऑथेंटिक फायदा जो है ना, सच्चा फायदा जो है हमेशा सोच समझ कर किए गए फैसलों से आता है। अब मार्स यानी मरीख की बात करें तो क्योंकि मरीख इस वक्त लियो लोगों के अंदर एक तेज तवानाई पैदा कर रहा है, यही वजह है कि कुछ लियो अफराद को इस हफ्ते ऐसा लग सकता है कि वो फौरी तौर पर कोई बड़ा कदम उठाना चाहता है, जैसे अचानक नया काम शुरू करने का ख्याल आ जाए या किसी माली मंसूबे में जल्दी से दाखिल होने का दिल करे। यहाँ एक बात याद रखिए, मरीख हिम्मत देता है लेकिन अगर इस तवानाई को काबू में ना रखा जाए तो यही जल्दबाजी नुकसान का सबब भी बन सकती है। इसलिए अगर कोई भी बड़ा माली कदम उठाना हो तो पहले 2 बार सोचें फिर फैसला करें। अब बात करते हैं राहु यानी राहु की राहु क्योंकि इस वक्त आपको सूरज को नए रास्तों की तरफ ले जा रहा है बल्कि, तो राहु इंसान को बड़े ख्वाब दिखाता है। वो कहता है कि आगे बढ़ो, कुछ करो, लेकिन इसके साथ एक धुंध भी पैदा कर देता है।
یعنی بعض اوقات انسان کو ہر چمکتی چیز سونا نظر آنے لگتی ہے، اس لیے اس ہفتے اگر کوئی بہت بڑا مالی فائدہ موقع سامنے آئے تو اس کی مکمل تحقیق کریں ضرور۔ کسی کی باتوں میں آ کر فوری پیسہ انویسٹمنٹ ہرگز نہ لگائیں، کیونکہ راہو کی اثر میں اکثر لوگ جذباتی فیصلے کر لیتے ہیں، لیکن اگر آپ نے عقل سے کام لیا، یہی راہو آپ کے ایک ایسا راستہ بھی دکھا سکتا ہے جو پہلے آپ کے ذہن میں نہیں تھا۔ اب یہاں میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، برج اسد یعنی کہ لیو، کیا پچھلے چند دنوں میں آپ کے ذہن میں اچانک کوئی نیا کاروبار یا آمدنی کا نیا طریقہ آیا ہے؟ اگر ایسا ہوا ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ بھی راہو کے اثر کی ایک علامت ہو۔ اب اگر ہم اس ہفتے کے اہم دنوں کی بات کریں تو 17 مارچ کے بعد توانائی تھوڑی مثبت ہونے لگے گی۔ کچھ لیو افراد کو اچانک کوئی خبر مل سکتی ہے جو ان کے مالی حالات کے بارے میں امید پیدا کرے۔ کچھ لوگوں کو کسی پرانے رابطے سے فائدہ مل سکتا ہے، اور کچھ لوگوں کو ایسا لگ سکتا ہے کہ جیسے ان کی محنت کا پہلا نتیجہ سامنے آ رہا ہے۔ لیکن یاد رکھیے یہ فائدہ زیادہ تر ان لوگوں کو ملے گا جنہوں نے مشکل وقت میں بھی ہمت نہیں ہاری، کیونکہ کائنات اکثر انہی لوگوں کو موقع دیتی ہے جو مشکل میں بھی کھڑے رہتے ہیں۔ لیو لوگوں کی ایک خاص بات یہ ہوتی ہے کہ وہ اندر سے بہت مضبوط ہوتے ہیں، مگر اکثر اپنی تھکن کسی کو دکھاتے نہیں۔ وہ دوسروں کو ہمت دیتے ہیں مگر اپنے دل کی بات چھپا لیتے ہیں۔ اس ہفتے اگر آپ کو لگے کہ دل تھک گیا ہے تو خود کو تھوڑا سا وقت دینا بھی ضروری ہے، کیونکہ جب دل پرسکون ہوتا ہے تب ہی انسان بہتر فیصلے کر سکتا ہے۔ اب ایک اور اہم بات جو خاص طور پر مالی معاملات سے جڑی ہے۔ 18 مارچ کے آس پاس کچھ لیو افراد، برج اسد سے تعلق رکھنے والے افراد کے سامنے ایک ایسا فیصلہ آ سکتا ہے جس کا تعلق پیسے سے ہوگا۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی نیا موقع ہو سکتا ہے کہ کوئی پرانا قرض واپس مل جائے، ہو سکتا ہے کوئی ایسا راستہ کھل جائے جس کے بارے میں پہلے آپ نے سوچا بھی نہ ہو۔ لیکن اس وقت ایک چیز سب سے زیادہ ضروری ہوگی، وہ ہے توازن۔ نہ زیادہ خوف اور نہ زیادہ جلد بازی، بلکہ ایک متوازن سوچ، کیونکہ یہی وہ سوچ آپ کو نقصان سے بھی بچا سکتی اور فائدے کی طرف بھی لے جا سکتی ہے۔ اب میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، کیا آپ کو کبھی ایسا لگا کہ قسمت پہلے آپ کو آزماتی ہے پھر اچانک راستہ کھول دیتی ہے؟ اگر آپ کو ایسا محسوس ہوا ہے تو کمنٹ میں لکھیں۔ امید باقی ہے، کیونکہ لیو اسد والوں کے لیے یہ ہفتہ واقعی امید کا ایک امتحان ہے۔ اس ہفتے آپ کے لیے 3 اہم مشورے ہیں۔ پہلا مشورہ یہ کہ قسمت کے معاملے میں کسی پر اندھا اعتماد ہرگز نہ کیجیے۔ دوسرا ہے کہ اپنی محنت کو کم نہ سمجھیں، کیونکہ اس کا حل ضرور آئے گا۔ اور تیسرا یہ کہ اگر کوئی موقع سامنے آئے تو ڈر کر پیچھے نہ ہٹیں، بلکہ سمجھداری کے ساتھ قدم اٹھائیں، کیونکہ کبھی کبھی قسمت جو ہے وہ دروازے کھٹکھٹاتی ہے، مگر انسان خوف کی وجہ سے دروازہ کھولنے میں دیر کر دیتا ہے۔ اور اب آخر میں آپ سب کے لیے دعا کہ یا اللہ، برج اسد والوں سے تعلق رکھنے والے جو میرے ناظرین دیکھنے والے ہیں، کہ اللہ پاک آپ سب لوگوں کے رزق میں آسانی پیدا فرمائے اور ان کی محنت کو کامیابی میں بدل دے، اور ان کی دل کی تھکن کو سکون میں بدل دے، اور انہیں ایسے فیصلے کرنے کی سمجھ عطا فرما جو ان کے لیے دنیا اور آخرت دونوں میں بھلائی کا سبب بنے۔ آمین ثم آمین۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آنے والی دنوں اور ہفتوں کے ایسی ہی گہری اور سچی اور اسکوپ ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچتی رہیں تو چینل کو سبسکرائب، یعنی کہ ایسٹرو ٹیلی اردو یوٹیوب چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن آل پر دبا دیجئے، اور ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سپورٹ کریں، کیونکہ اس کی یہ چھوٹی سی آپ لوگوں کی یہ چھوٹی سی سپورٹ ہمیں مزید بہتر معلومات مہیا کرنے میں مدد دیتی ہے۔ یاد رکھیے لیو ایک ایسی نشانی ہے جو مشکل وقت میں بھی اپنی روشنی نہیں کھوتی، اور شاید اس ہفتے کے آخر تک آپ کو بھی محسوس ہو کہ اندھیری رات کے بعد روشنی واقعی قریب آ چکی ہے۔ اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ دیکھتے رہیے ایسٹرو ڈیلی اردو یوٹیوب چینل۔ اللہ حافظ۔